السلام علیکم. تمام اسٹوڈنٹس کے لیے ریوائز شیڈول دے دیا ہے بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن گوجرانوالہ نے, اور اس کے مطابق ضمنی انتخابات اور عید الاضحیٰ کی چھٹیوں کی وجہ سے جو پیپرز کی تاریخ تبدیل کی گئی تھی وہ متبادل تاریخ نوٹ کر لیں, اور جو دیا گیا وقت ہے اس کو بھی نوٹ کر لیں. بہت شکریہ, دیکھتے رہے آرٹس اینڈ اوشن.